امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب مناقب امیر المؤمنین عمر بن خطاب میں لکھتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسلاف یعنی گزرے ہوئے بزرگ اپنی اولاد کو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما کی محبت ایسے سکھاتے تھے جس طرح قرآن کی صورتیں سکھائی جاتی ہیں۔ جڑا حق نہیں مندا ہے در کو ایمان یقین تے نہیں آیا اس مان دشان دا نظریہ شیطان ہین تے نہیں آیا جڑا راز عمر دا منکر ہے او بشر یزید